बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक सच्ची और खौफनाक कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन इससे पहले कि मैं कहानी शुरू करूँ, जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उनसे गुजारिश है कि वो हमारे चैनल कहानी महल को सब्सक्राइब कर लें, ताकि आपको हमारी इस तरह की दिलचस्प कहानियां बर वक्त मिलती रहें। ठंड इतनी ज्यादा थी कि जिस्म के आर पार हो रही थी, और वो तो एक पहाड़ी इलाका था। वहां तो हद से ज्यादा सर्दी थी। मैं गाड़ी चलाते हुए इधर उधर खूबसूरत इलाके का जायजा भी ले रहा था। मैं इस पहाड़ी इलाके में पहली बार आया था, इसीलिए अभी तक मैं कुदरती हुस्न से ना आशना था। शहर से मीलों दूर ये पहाड़ी खूबसूरत इलाका वाकई बहुत खूबसूरत था। खूबसूरत लंबे लंबे दरख्त, पहाड़ों की तह पर जमी सफ़ेद बर्फ इस इलाके की खूबसूरती में मज़ीद चार चांद लगा रहे थे। मैं अपने एक दोस्त की शादी पर जा रहा था। हालांकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मगर उसकी हद से ज़्यादा इसरार पर मुझे मजबूरन ये फैसला करना ही पड़ा। सड़क भी सुनसान थी, हर तरफ खामोशी ने कब्जा जमा रखा था। परिंदों की चहचहाहट इस खामोशी को तोड़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अचानक बीच सड़क पर मेरी गाड़ी बंद हो गई, तो मजबूरन मुझे गाड़ी से नीचे उतरना ही पड़ा। मैं कोई प्रोफेशनल मैकेनिक नहीं था, लेकिन गाड़ी की छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बड़े लंबे वक्फे के बाद बहरहाल मैं ठीक कर ही लेता था। मगर उस दिन अजीब बात यह हुई कि गाड़ी की बज़ाहिर हर शय ठीक थी, कहीं कोई भी खराबी मुझे नजर नहीं आई। फिर भी गाड़ी बंद होने की वजह मेरी समझ से तो बालातर थी। काफ़ी देर जद्दोजहद करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि गाड़ी में कोई बड़ी खराबी हो गई होगी, जो मैं तो अगली 100 जिंदगियों तक भी ठीक नहीं कर सकता। अजनबी इलाका था, अजनबी रास्ते थे, मैं तो यहाँ किसी भी शय से वाकिफ नहीं था। अगर कहीं कोई मोटर वर्कशॉप वगैरह थी भी तो वो मेरे इल्म में तो हरगिज़ नहीं थी। ऐसे में मेरे पास सिर्फ एक ही ऑप्शन था कि अपने दोस्त को कॉल करके उसे इस सारे मसले से आगाह करूं। लेकिन सबसे बड़ी अजीब बात तो ये थी कि मुझे खुद नहीं पता था कि इस वक्त मैं कहाँ किस जगह खड़ा हूँ। और अगर दोस्त ने पूछ लिया कि मैं कहाँ हूँ, किस तरफ हूँ, तो मैं उसे कम से कम ये तो नहीं कह सकता कि मैं बीच सड़क पर लंबे दरख्तों के पास खड़ा हूँ, क्योंकि ये गैर मामूली निशानी ना थी। हर तरफ एक जैसे ही दरख्त, एक जैसे ही पहाड़ थे। अभी मैं इसी कश्मकश में ही था कि मैंने अपने पीछे कदमों की चाप सुनी। मैंने गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो 2 नौजवान मेरी तरफ ही आ रहे थे। मुझे हैरत हुई, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ इंसान तो क्या, किसी जानवर का भी कोई वजूद ना था, और ऐसे में ये दोनों। उन दोनों ने आकर मुझे सलाम किया। सलाम का जवाब देने के बाद उन्होंने गाड़ी का मसला पूछा, तो मैंने बेख्तियार उन्हें बता दिया। फिर उनमें से एक लड़का गाड़ी चेक करने लगा, और हैरत की बात यह थी कि 2 मिनट में ही गाड़ी बिल्कुल ठीक ठाक हो गई। आपका नाम क्या है भाई? मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था, वो दोनों लड़के पीछे बैठे हुए थे। उन्हें भी इस इलाके तक जाना था जहां मैं जा रहा था। उन्होंने मुझसे लिफ्ट मांगी। अब उन्होंने मेरी गाड़ी का मसला हल कर दिया था। ऐसे में उनको इनकार करना इंसानियत के खिलाफ लगता था, इसीलिए मैंने उन दोनों को लिफ्ट दे दी। कशफ अली, मैंने जवाब दिया। मेरा नाम अहमद है और इसका नाम आसिफ। उस लड़के ने खुद ही अपना तारुफ करवाया। आप इस गांव में पहली बार आ रहे हैं? अहमद ने एक और सवाल किया। हाँ, मैंने इस बार भी एक लफ्ज़ का ही जवाब दिया। एक तो मैं उन्हें जानता भी नहीं था, और दूसरा इस सुनसान सड़क पर वो दोनों कुछ भी कर सकते थे मेरे साथ। मुझ पर हमला करके मेरी गाड़ी भी छीन सकते थे। मेरे दिल में एक अजीब डर पैदा हो गया। हालांकि वो शक्ल से बहुत शरीफ और पढ़े लिखे लग रहे थे। अब कार में बिल्कुल खामोशी थी। ना उन्होंने कोई सवाल किया और ना ही मैंने खुद से कोई बात शुरू की। एक बार मैंने बैक व्यू मिरर से उन दोनों को देखा। दोनों के चेहरे पर एक मुबहम सी मुस्कुराहट थी, जिसका मतलब मैं कम से कम समझ नहीं सका। और अगर उस वक्त मैं उन दोनों को गौर से देखता तो मैं समझ जाता कि वो दोनों। खैर, अब गाड़ी तकरीबन एक आबादी में दाखिल हो चुकी थी। वहां पहाड़ों के ऊपर पत्थरों से छोटे छोटे घर बने हुए थे, लेकिन कोई इंसान दूर दूर तक भी मुझे नजर नहीं आ रहा था। शायद सर्दी की वजह से अंदर छुपे बैठे हों। मैंने खुद अपनी तरफ से अंदाजा लगा लिया। आबादी भी कोई इतनी ज्यादा नहीं थी। फिर मेरी गाड़ी एक कब्रिस्तान के पास वाली सड़क पर गुजरने लगी। दूर दूर तक फैला कब्रिस्तान अपने अंदर एक वहशत का समा लिए हुए था।
वहां लाखों लोग अबदी नींद सोए हुए थे। आपको कब्रिस्तान से डर लगता है? अहमद ने काफी वक्फे के बाद एक और सवाल किया। नहीं तो, कब्रिस्तान से भला डरने की क्या बात, ये भी तो हमारी तरह के इंसान ही हैं और ये हमें कुछ नहीं कह सकते, मैंने संजीदगी से जवाब दिया। नहीं, कब्रिस्तान एक इबरत और वहशत का मकाम है, यहाँ हर इंसान को डरना चाहिए, वो पुरस्रार अंदाज में बोला। नहीं, मुझे तो कभी डर नहीं लगा कब्रिस्तान से, और ना ही कभी मेरे साथ कोई ऐसा वाक़या पेश आया जिस वजह से मैं कब्रिस्तान से डरूं। आपके साथ पेश नहीं आया तो क्या, किसी के साथ तो पेश आया होगा ना। कब्रिस्तान में खतरनाक रूहें होती हैं, वो अपनी बात पे डटे हुए थे और मैंने बेख्तियार एक कहकहा लगाया। ये सब रूहें भूत वगैरह फिल्मों ड्रामों में होती हैं, असल जिंदगी में नहीं। अच्छा, आपके साथ कभी पेश आया है ऐसा कोई वाक़या? मैंने तजस्सुस से पूछा। मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ, उसके बाद आप फिर कभी नहीं कह सकोगे कि आपको कब्रिस्तान से डर नहीं लगता। इस वक्त उसकी इस बात का मतलब मैं नहीं समझ सका, अगर समझ पाता तो भी क्या बिगाड़ लेता। यह आज से 30 साल पहले का वाक़या है। इसी गांव में 2 दोस्त थे, असद और फहद। असद शहर से अपने दोस्त फहद के पास अक्सर छुट्टियां गुजारने आया करता था और उस दिन भी वो दोनों आराम से एक खूबसूरत पहाड़ी पर टहल रहे थे। नीचे कब्रिस्तान था, बहुत बड़ा कब्रिस्तान। यार असद, ये कब्रिस्तान भी अजीब चीज़ है। कल तक ये लोग हमारी तरह पैसा कमाने, गाड़ियां खरीदने या बंगले बनाने में मसरूफ़ थे, वही लोग मरने के बाद डर की तस्वीर बन जाते हैं। असद की निगाहें भी नीचे कब्रिस्तान को ही देख रही थी। फहद की बात सुनने के बाद उसने बेयकीनी से कहा, मैं नहीं डरता कब्रिस्तान से, खाली पत्थरों से भला क्या डरना। तुम ऐसा इसलिए कह रहे हो क्योंकि तुम अभी तक इस कब्रिस्तान की भयानक हकीकत से अनजान हो, फहद ने रवानी से कहा, और फिर जल्द ही उसे एहसास हो गया कि उसने असद के सामने एक गलत बात कह दी है। कैसी भयानक हकीकत? असद ने तजस्सुस से पूछा। कुछ नहीं, रहने दो, फहद ने टालने की कोशिश की। नहीं नहीं, तुम बताओ मुझे, कैसी हकीकत? असद का तजस्सुस बढ़ने लगा। देखो, हमारे बड़े बुजुर्ग कहते हैं कि आज तक रात के वक्त जो भी इस कब्रिस्तान में गया वो जिंदा वापस नहीं आया। अच्छा, असद ने कहकहा लगाया। तो मुझे किसी डरावनी फिल्म की कहानी सुना रहे हो? ये हकीकत है, तुम यकीन करो या ना करो, फहद एतमाद से बोला। मैं नहीं मानता, तुम भी मान लोगे, ये जिन भूत कुछ नहीं होते। चलो ऐसा करते हैं, हम आज रात इस कब्रिस्तान में जाकर देखते हैं, दूध का दूध और पानी का पानी हो जाएगा। फहद को जिस बात का डर था, असद ने वही कहा। आर यू ओके? तुम्हें पता भी है कि तुम क्या कह रहे हो? चलो घर वापस चलते हैं, फहद ने घबराते हुए कहा। नहीं, अब तो बिल्कुल भी नहीं, अभी तो कब्रिस्तान का भूत देखना बाकी है, असद ने मजाक उड़ाने वाले अंदाज में कहा। बेवकूफ़ मत बनो फहद, ये कोई मजाक नहीं है। आज तक जो भी रात के वक्त इस कब्रिस्तान में गया वो कभी लौट कर नहीं आया। चलो यहाँ से चलते हैं, तुम्हें जाना है तो तुम जाओ, मैं तो देख कर ही रहूँगा, देखता हूँ मुझे क्या होता है, असद हतमी लहजे में बोला। फहद की घबराहट में मजीद इजाफा हो गया। असद किसी भी तरह उसकी बात मानने को तैयार ही नहीं था। उसे समझाने का वो हर तरीका इस्तेमाल कर चुका था, मगर असद ज़िद्दी था और उसे इन सब चीज़ों का हमेशा से ही शौक़ भी रहा था। वो चाहकर भी अपने बचपन के दोस्त को अकेला नहीं छोड़ सकता था। उसे असद की ज़िद के सामने मजबूरन रात को उस कब्रिस्तान जाने का फ़ैसला करना ही पड़ा। लेकिन इस फैसले के बावजूद वो ये भी जानता था कि वहाँ जाना कोई मामूली बात नहीं है। उसका दिल थर थर कांप रहा था। सूरज को काली रात ने अपनी लपेट में ले रखा था। हर तरफ लर्जा देने वाली अंधेरी रात थी। वो दोनों दोस्त जिंदगी के एक ऐसे भयानक मोड़ पर खड़े थे जहां से वापसी नामुमकिन थी। वो दोनों इस खतरनाक कब्रिस्तान के बाहर खड़े थे। इस कब्रिस्तान में लोग रात तो क्या, दिन की रोशनी में भी आने से घबराते थे। जाने कौन सा राज दफन था उस कब्रिस्तान में। अचानक तेज हवा चली और जैसे हवा में एक आवाज आ रही हो, लौट जाओ, वापस लौट जाओ। फहद ने उसे समझाने की एक आखिरी कोशिश की, मगर असद का फैसला अभी भी वही था, आर या पार, हार या जीत, जिंदगी या मौत। उन दोनों ने अपना पहला कदम उस कब्रिस्तान के अंदर रखा। ना कोई बिजली चमकी, ना कोई तूफान आया, कुछ भी तो नहीं हुआ।
ڈر کی ایک شدید لہر دونوں کو چھو کر نکل گئی۔ سارا قبرستان سنسان تھا، دور دور تک کسی انسان تو کیا کسی پرندے کی بھی آواز نہیں تھی۔ دونوں کی نگاہیں ادھر ادھر متلاشی پھر رہی تھی، شاید انہیں کسی کی تلاش تھی، کسی جن بھوت کی جو انسانوں کو کھا جاتا ہو۔ رات کے 1 بج رہے تھے، انہیں وہاں ٹھہرے ہوئے 2 گھنٹے ہو گئے تھے، لیکن انہیں تو کچھ بھی نہیں ملا، کوئی انسان، کوئی جن، کوئی بھوت، کچھ بھی نہیں۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا، نہ یہاں کچھ ہے، ایویں گاؤں والوں نے تمہیں فضول باتیں بتائی ہیں، اسد نے فاتحانہ انداز میں فہد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اچانک ایک کالی بلی بھاگتے ہوئے ان کے پاس سے گزری اور ہوائیں تیز چلنے لگی، آسمان پر بجلی چمکی، جیسے کسی بہت بڑے طوفان کا پتہ دے رہی ہو، جیسے یہاں سب کچھ تباہ ہونے والا ہو۔ پھر اسد کی نظریں اچانک سامنے والی قبر پر پڑیں۔ قبر سے ایک سفید داڑھی والا انسان جس نے سفید رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے نکل رہا تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہے؟ یہ کوئی خواب نہیں، ایک حقیقت تھی۔ وہ سب سچ تھا۔ فہد کے دل میں شدید خواہش پیدا ہوئی کہ کاش وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہو، کاش یہ سب جھوٹ ہو، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ وہ سفید کپڑوں والا بوڑھا آدمی سامنے ہی کھڑا تھا، لیکن اچانک وہ غائب ہو گیا۔ نہ جانے وہ کہاں چلا گیا، کون تھا وہ اور کیا چاہتا تھا؟ کہیں یہیں تو سارے انسان نہیں کھاتا؟ دونوں ڈر کے مارے کانپنے لگے، پسینہ پسینہ ہو گئے۔ وہ کیا دیکھ رہے تھے؟ کیسی دنیا میں پہنچ گئے تھے؟ اسد اور فہد بھاگتے ہوئے اس قبرستان سے باہر جانا چاہتے تھے، لیکن وہ ایسا نہیں کر سکے، کیونکہ اس قبرستان کا کوئی دروازہ ہی نہیں تھا۔ جس طرف جاؤ قبریں ہی قبریں۔ وہ دونوں تھک کر رک گئے۔ پھر انہیں کسی کے چلنے کی آواز آئی۔ وہ آواز قریب ہوتی گئی۔ دونوں نے جب پیچھے دیکھا تو جیسے دھماکہ ہوا۔ ایسا منظر انہوں نے پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ نہ آسمان گرا، نہ زمین پھٹی، لیکن بہت کچھ ہو گیا۔ سامنے ایک قبر پھٹی ہوئی تھی، اس میں ایک مردہ لیٹا ہوا تھا اور اس کے پاس ایک سفید بڑے دانتوں والی بوڑھی عورت اس مردے کا خون پی رہی تھی۔ فہد کو لگا کہ اچانک اس کی دھڑکن رک جائے گی۔ اس نے بے ساختہ اسد کا ہاتھ پکڑا، وہ تو خود ڈرا ہوا تھا۔ وہ دونوں جلدی جلدی وہاں سے بھاگ گئے اور جا کر ایک قبر پر بیٹھ گئے۔ انہیں بیٹھے ہوئے نہ جانے کتنی دیر ہو گئی، رات کے شاید 2 بج رہے تھے۔ انہیں پاس سے ہی کسی کے رونے کی آوازیں آئیں۔ دونوں نے گردن گھما کر دیکھا تو سامنے ایک اور بوڑھی عورت ایک قبر پر ماتھا ٹیکے رو رہی تھی۔ وہ کون تھی؟ وہ کیوں رو رہی تھی؟ ان سب باتوں میں اب فہد اور اسد کو کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اچانک رونے کی آوازیں بڑھنے لگی۔ تم مجھے کیوں چھوڑ کر چلے گئے؟ کون ہے میرا تیرے بعد؟ اب میں اس قبرستان سے باہر کیسے نکلوں گی؟ بوڑھی عورت روتے ہوئے یہ باتیں بھی کر رہی تھی۔ اس کی باتیں سن کر اسد کو اس سے ہمدردی ہونے لگی۔ شاید وہ بھی ان دونوں کی طرح کوئی مسافر ہو، شاید وہ بھی یہاں آ کر پھنس گئی ہو۔ کون ہیں آپ اور کیوں رو رہی ہیں؟ اسد نے اس کے قریب آ کر بڑے پیار سے پوچھا تھا۔ اس بوڑھی عورت نے اپنی کوئی درد بھری کہانی سنائی۔ پھر اسد اور فہد کی ہمدردی پا کر وہ انہیں یہاں سے نکلنے کا راستہ بتانے لگی۔ وہ بوڑھی عورت چلنے لگی اور وہ دونوں اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ اچانک ایک پھٹی ہوئی قبر کے پاس وہ عورت رکی اور اس بوڑھی عورت نے بتایا، یہاں سے باہر جانے کا راستہ اسی قبر کے اندر ہے۔ بوڑھی عورت قبر میں داخل ہو گئی۔ وہ دونوں بھی اس کے پیچھے پیچھے قبر میں آ گئے۔ اچانک فہد کی نظر اس کے پاؤں پر پڑی۔ اس کے تو جیسے جسم کا خون سوکھ گیا ہو۔ اس کے پاؤں الٹے تھے، مطلب وہ کوئی انسان نہیں بلکہ بدروح تھی۔ وہ دونوں جتنا تیز بھاگ سکتے تھے بھاگے۔ انہیں اپنے پیچھے اس عورت کے کہے سنائی دیے، 1 منٹ، گاڑی روکیں ذرا۔ میں احمد کی آواز پر چونک گیا۔ میں نے بریک لگا دی۔ احمد گاڑی سے اتر کر سامنے سڑک پر لگے پانی کے نلکے سے پانی پی رہا تھا۔ مجھے بھی پیاس کا احساس ہوا، گلا سوکھ رہا تھا۔ میں نے بھی گاڑی سے اتر کر پانی پیا، لیکن میری ساری توجہ اس وقت اس کہانی پر تھی جو احمد مجھے سنا رہا تھا۔ گاڑی میں واپس بیٹھ کر میں نے تجسس سے احمد کو ایک بار پھر وہ واقعہ سنانے کو کہا۔ وہ ایک بار پھر شروع کرنے لگا۔ وہ دونوں وہاں سے بھاگ کر اس بھیانک قبرستان سے نکلنا چاہتے تھے۔ ہوائیں تیز تیز چلنے لگی تھی۔ رات کی تاریکی اور زیادہ گہری ہو گئی۔
قبرستان سے طرح طرح کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ فہد اور اسد کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا۔ آسمان پر تارے چمک رہے تھے لیکن وہ زیادہ دیر دکھائی نہ دیے کیونکہ ان کی جگہ بادلوں نے لے لی۔ اچانک بادل زور زور سے برسنے لگے۔ ماحول میں ایک عجیب سی وحشت چھا گئی، لیکن وہ چلتے رہے کیونکہ ان کی منزل بہت دور تھی۔ انہیں اس قبرستان سے باہر نکلنا تھا، کسی بھی طرح، کسی بھی قیمت پر۔ بارش اور تیز ہو گئی اور ساتھ ہی ساتھ برف باری بھی شروع ہو گئی۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے بارش کے قطرے خون میں تبدیل ہو گئے۔ لگتا ہے قبرستان کو بھی علم ہو گیا کہ وہ دونوں یہاں سے بھاگنا چاہتے ہیں، اسی لیے وہ ان کا راستہ روکنے کی کوشش کر رہی ہے۔ چلتے چلتے بہت دیر ہو گئی، وہ دونوں بہت آگے آ گئے، لیکن یہ قبرستان تو نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا۔ اچانک ایک قبر پھٹی اور اس میں سے ایک سفید جسم نمودار ہوا۔ وہ دونوں ڈرتے ہوئے چل رہے تھے اور ساتھ ہی ساتھ درود پاک بھی پڑھ رہے تھے۔ کچھ آگے جا کر انہیں احساس ہوا کہ ان کے سر پر لاکھوں کالے کوے منڈلا رہے ہیں۔ ان کو اپنا آخری وقت دکھائی دے رہا تھا۔ اب معاملہ حد سے زیادہ سنگین ہو گیا تھا۔ ایسا لگتا تھا کہ یہ سما بہت بڑا طوفان لے کر آئے گا۔ بھاگ جانا چاہتے ہو تم دونوں؟ موت سے بھی کبھی کوئی بھاگ سکا ہے؟ اور تم کو لگتا ہے اس قبرستان سے بھاگنا اتنا آسان ہے؟ یہاں آتا انسان اپنی مرضی سے ہے، لیکن جائے گا وہ ہماری مرضی سے۔ یہ آواز نہ جانے کہاں سے آ رہی تھی، لیکن ان کے دل کی دھڑکن تیز کرنے کے لیے کافی تھی۔ آواز پھر سے آنا شروع ہوئی۔ 21ویں صدی کے انسانوں، تم لوگ کیا سمجھتے ہو کہ جن بھوت کچھ نہیں ہوتے؟ اگر تم لوگ یہ سمجھتے ہو تو تم سب سے بڑے بیوقوف ہو۔ سنا تم نے؟ پھر آواز آنا بند ہو گئی۔ بارش بھی تھم چکی تھی۔ ماحول ایک دم خاموش تھا، لیکن اکثر خاموشی اپنے اندر ایک بہت بڑا طوفان کھڑا کرتی ہے۔ بھاگتے بھاگتے اچانک وہ دونوں رک گئے۔ ہر طرف سفید کفن میں ملبوس بدروحیں کھڑی تھیں۔ وہ روحیں بہت بھیانک تھیں۔ ان کے لمبے دانت منہ سے باہر نکلے ہوئے تھے، ان کے منہ سے خون ٹپک رہا تھا اور اوپر آسمان پر کالے کوے منڈلا رہے تھے۔ اچانک ایک بڑے قد والی روح آگے بڑھی ان دونوں کو مارنے کے لیے۔ وہ دونوں پیچھے کی طرف بھاگنا چاہتے تھے، مگر پیچھے بھی وہی بدروحیں تھیں۔ ان لوگوں کے لیے نکلنے کا راستہ بند ہو چکا تھا۔ بڑے قد والے بدروح نے آگے بڑھ کر اسد کو اپنے لمبے ہاتھوں سے اٹھا کر ایک قبر میں ڈال دیا اور کچھ بدروح اسد کا خون پینے لگی۔ فہد چلا رہا تھا مگر انہوں نے اس کی ایک نہ سنی اور تھوڑی ہی دیر میں اسد اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھا۔ پھر اچانک وہ سب غائب ہو گئے۔ وہاں اس قبرستان میں کوئی نہ تھا۔ فہد اسد کی لاش پر سر رکھ کر رونے لگا۔ کیوں رو رہے ہو فہد؟ اس نے گردن اٹھا کر دیکھا۔ سامنے اسد زندہ کھڑا کہہ لگا رہا تھا۔ اس نے ایک نظر سامنے پڑی لاش کو دیکھا اور ایک نظر اسد کی روح کو۔ وہی خوفناک منظر دیکھنے کی ہمت نہ کر سکا اور دل کا دورہ پڑنے سے وہ بھی وہیں اسد کی لاش پر گر گیا۔ وہ دونوں دوست اپنی زندگی کی بازی ہار چکے تھے۔ اگلی صبح گاؤں والوں نے ان دونوں کی لاشیں قبرستان میں دیکھیں اور آج تک کسی کو پتہ نہیں چل سکا اس بھیانک قبرستان کے اندر ان دونوں کے ساتھ کیا ہوا۔ احمد نے اپنی کہانی ختم کی۔ میں نے بے یقینی کے ساتھ اسے دیکھا اور ایک سوال میرے ذہن میں بجلی کی طرح آیا جو میں نے احمد سے پوچھا، وہ دونوں تو مر گئے تھے، پھر جب کسی کو نہیں پتا چلا کہ قبرستان کے اندر اس اندھیری رات میں کیا ہوا تھا ان دونوں کے ساتھ، تو تمہیں کیسے پتا؟ ان دونوں نے مجموعی کہکا لگایا۔ میں نے بیک ویو مرر سے ان کو دیکھا، کیونکہ وہ اسد میں ہوں اور وہ فہد یہ ہے۔ وہ دونوں ایک بار پھر کہکا لگانے لگے۔ میں نے اچانک بریک پر پاؤں رکھا، پھر یکدم کار میں خاموشی چھا گئی۔ میں نے بیک ویو مرر میں دیکھا، وہ دونوں مجھے نظر نہیں آئے۔ تیزی سے گردن گھما کر میں نے پیچھے دیکھا، وہ دونوں سیٹ خالی تھی۔ میرے جسم سے جیسے سارا خون خشک ہو گیا ہو۔ میں حیرت سے منہ کھولے ان خالی سیٹوں کو دیکھ رہا تھا۔ ریڑھ کی ہڈی میں ایک ہلکی سی لہر دوڑ گئی۔ میں نے ماتھے کا پسینہ پونچھتے ہوئے بے اختیار سی کیفیت میں ایک بار پھر گاڑی واپس اسی راستے پر موڑ دی جس سے میں ابھی سفر کر کے آیا تھا۔ لیکن مجھ پر حیرتوں کے طوفان اس وقت ٹوٹے جب میں نے اس جگہ کو دیکھا جہاں پانی کا نلکا تھا، جہاں ہم نے پانی پیا تھا۔ وہ وہاں تو کوئی نلکا نہیں تھا، بلکہ ایک لمبا پیپل کا درخت تھا۔ مجھے اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا۔ پھر جب میں اس قبرستان تک پہنچا جہاں دور دور تک قبریں تھیں، وہاں کوئی قبرستان نہ تھا، وہاں لوگ کھیتوں میں کام کر رہے تھے۔
ایک گہرا سانس لے کر میں نے ایک بار پھر سے اپنا سفر شروع کیا، اور یہ میری زندگی کا سب سے خوفناک سفر تھا، جو کہ میرے دوست کے گھر جا کر اختتام پذیر ہوا۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اسے لائک کیجیے اور ہمارے چینل کہانی محل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کے کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نخواستہ اس طرح کا کوئی بھی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔